تھانے وال میں غازی ہیومن رائٹس ویلفیئر سوسائٹی پاکستان کے زیر اہتمام رائٹرز ویلفیئر فاؤنڈیشن اینڈ ہیومن رائٹس کے تعاون سے پہلی قومی رائٹرز تربیتی ورکشاپ 2018 کا انعقاد کیا گیا۔ زاہد شمسی کی زیر صدارت اس تقریب میں سجاد جہانی، ڈاکٹر یوسف صدیقی، شبیر حسین شبیر، آفاق احمد خان، شہزاد اسلم راجہ، رشید احمد نعیم سمیت ادب و صحافت کی نمایاں شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب کے حصہ اول میں مختلف موضوعات پر لیکچرز دیے گئے، جبکہ حصہ دوم میں مختلف شعبہ جان میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والی شخصیات میں ایوارڈ تقسیم کیے گئے۔ تقریب منتظمین کی اس عزم کے ساتھ اپنے اختتام کو پہنچی کہ تربیتی ورک شاپس کا یہ تسلسل جاری رہے گا۔ کیمرامین حمد بخاری کے ساتھ حسیب اجاز، آفتاب نیوز، لاہور۔